اچھا جی، اب چلتے ہیں آگے. میں نے اینٹیمونیم کروڈ کے متعلق بتایا تھا نا، اس کی زبان کی علامت بھی بہت مشہور ہے، تھک وائٹ لیئر، یعنی سفید، بالکل سفید موٹی تہ جم جاتی ہے، جس طرح پھپھوندی بڑھ جائے نا، اس طرح یہ اوپر لگ جاتی ہے، اور منہ کی پھپھوندیوں کے لیے بھی مفید ہے. وہ مریض جو آخری دموں میں ہوں، بعض دفعہ گہرے مریضوں میں ان کے منہ میں پھپھوندی آنی شروع ہو جاتی ہے، اس کو ڈاکٹر صاف کرتے ہیں، اسکریپ کرتے ہیں، کئی دفعہ صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اینٹیمونیم کروڈ اس میں مفید ہے. پیٹ میں بہت ہوا اور پسینہ بہت آتا ہے مریض کو، موکھوں کا میں نے بتا دیا ہے، سخت موکھے اور بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں. زیادہ تر جسم کے نچلے حصے پر اس کے موکھے ہیں، لیکن لازمی شرط نہیں کہ نیچے ہوں، اوپر والے موکھوں میں بھی اگر علامتیں ملتی ہوں تو مفید ہیں.